وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد رسول الله قد صرفه بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هولا وإذا خاطبهم الجاهلون من قالوا سلاما وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے بھائی اور دوستو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ان الدین عند اللہ الاسلام اللہ کی بارگاہ میں اب ایک ہی دین ہے جو مقبول ہے جس پر کامیابی کا فیصلہ ہوگا وہ اسلام ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس امت پہ کرم کیا کہ اس پر دین کو مکمل کیا حج میں دس ہجری میں عرفات کے میدان میں تھے جب یہ آیت اتری الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی واضیف لکم الاسلام دین آج میں نے تمہارے لیے دین کو مکمل کیا ہے اور اپنی نعمت کو تم سب کے لیے عام کیا ہے اور اس کو اس کا نام میں نے اسلام رکھا ہے اور اس آیت میں ہوتا آدم علیہ السلام سے دین لوگوں کے لیے آنا شروع ہوا اللہ کی طرف سے اور چلتے چلتے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وفا کر کے مکمل ہوا تو الیوم کا لفظ پہلے آتا ہے الیوم اکمل ہونا اس کے خلاف شہری اکمل تو پہلے ہو الیوم پڑھنے کے جب کوئی چیز خلاف جب قاعدہ آتی ہے تو اس میں کوئی مطلب پیغام دیا جاتا ہے الیوم کو پہلے لا کر اللہ تعالیٰ یہ بطور انسان فرمائے کہ یہ کام آج ہی ہو رہا ہے آج سے پہلے کبھی نہیں ہوا جو میں دین کو مکمل کر رہا ہوں یہ آج ہو رہا ہے آج سے پہلے کبھی نہیں ہوا صرف آج جو مبارک دن ہے نو ذوالحج دس ہجری تکبل تو لکم لکم پہلے ہے دین اکم بعد میں ہے یہاں کی دین اکم پہلے ہونا چاہیے تھا لکم بعد میں ہونا چاہیے اس میں نے جو سوال کیا ہے اس نے پیچھے کیا ہے ایک اور احسان دکھلایا ہے کہ یہ صرف تمہارے لیے ہو رہا ہے تم سے پہلے کسی کے لیے نہیں ہوا صرف امت محمد کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم اور آج کے دن اور صرف تمہارے لیے کیا ہو رہا ہے جس دین کو آدم سے شروع کیا تھا آج اسے میں مکمل کر رہا ہوں وَأَتْمَمْ تُعَلِيْكُمْ نِعْمَتِ اور وہ نعمت ہے ایمان و اسلام جو آدم علیہ السلام سے میں نے شروع کیا تھا وہ آج تمہارے اوپر تمام ہو چکا تو دو لفظ اللہ نے استعمال کیے کمال اور تمام اکمل اتمم کمال کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا صفات میں پورا ہونا اور تمام کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا اجزاء میں پورا ہونا ایک شخص پاؤں سے معذور ہے ہاتھ سے معذور ہے اس کو تمام نہیں کہہ سکتے لیکن اگر وہ نیک ہے متقی ہے پرہیزگار ہے تو اسے کامل کہہ سکتے ایک نوجوان صحت مند طاقتور کوئی بیماری نہیں لیکن صفات اچھی نہیں تو اس کو کامل نہیں کہہ سکتے اس کو تمام کہیں گے تمام تو دو
دو چیزیں کسی چیز کو مکمل کرتی ہیں، صفات کی پوری اجزا کی پوری. تو اکمل تو میں اشارہ ہے کہ آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنی ایمانی صفات کو تصور کیا جا سکتا ہے انہوں نے تمہارے لیے بیان کر دیا، انہوں نے پورا کر دیا. اور تمام اکمل تو میں اشارہ ہے کہ آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک اس میں جتنے اجزاء کی ضرورت ہے وہ سارے میں نے پورے کر کے پڑھ کے تمہارے سپرد کر دیا ہے، اور اس کے اوپر اسلام کی مہر لگا دی. پر علیکم میں ایک اشارہ کیا ہے کہ دنیا کے اللہ دیتا ہے، دین کی اللہ دیتا ہے، لیکن دنیا کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ماں نشا من بری، ہر محنت کرنے والے کو ہم نہیں دیں گے، کسی کو دیں گے کسی کو نہیں. بازار میں تو بہت سے لوگ بیٹھتے ہیں تجارت کے لیے، کوئی اگلا بھی ختم کر کے گھر بیٹھ جاتے ہیں اور کچھ تھوڑے سے بہت کچھ کما لیتے ہیں. ہم روز بازار میں دیکھتے ہیں کہ ہر محنت کرنے والے کو برابر نہیں ملتا، کسی کو کم ہے، کسی کو زیادہ ہے، کسی کو بہت زیادہ ہے، کسی کو زیرو کر دیتا ہے. تو اس میں قرآن کا اشارہ ہے من کان یرید العاجلہ، جو ہم سے دنیا مانگتا ہے اجلنا لہ فیہا ما نشاء، تو ہم جتنا ہم چاہتے ہیں اتنا دیتے ہیں، لمن نرید، جس کو چاہتے ہیں اس کو دیتے ہیں، ہر چاہا بھی نہیں دیتے اور ہر چاہنے والے کو بھی نہیں دیتے. اس کے اللہ کا قانون ہے ما نشاء لمن نرید، جتنا ہم چاہیں گے اور جس کو چاہیں گے. محنت سبب ضرور ہے، دینے والا اللہ ہے، تھوڑی سی محنت پہ زیادہ دے دے، زیادہ محنت پہ کچھ نہ دے، تھوڑا دے دے، درمیانہ دے دے. اس میں اللہ کی حکمت ہے نحن قسمنا بینہم معیشتہم، تمہارے درمیان رزق کو تقسیم کرنے والا تمہارا رب ہے، اور کم زیادہ میں اس کی حکمت ہے، کسی کے صبر کا امتحان ہے، کسی کے شکر کا امتحان ہے، اور ایک دوسرے کو کموکار بنایا گیا تاکہ نظام زندگی چل سکے. یہ تو دنیا ہے، لیکن دین کے بارے میں اللہ کا علیکم، علیکم، علیکم کا مطلب یہ ہے کہ دین کے معاملے میں دینے والے نے دروازہ کھول دیا اور اب تمہاری مرضی ہے، جتنا لوگ اتنا مل جائے، جتنا لوگ اتنا مل جائے. دنیا کی مثال ہے ٹینکی کے پانی میں، کوکر میں 400 لیٹر کی ٹینکی ہے، نیچے 10 روٹیاں لگاؤ یا 1 روٹی لگاؤ 400 لیٹر آئے گا، زیادہ نہیں آئے گا. 100 روٹی ہو جائے، 400 ہو جائے، 1 ہو جائے، 10 ہو جائے، اوپر پانی کی مقدار متعین ہے 400 لیٹر، بس اتنا ہی آئے گا، اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا. اور علیکم کی مثال ہے بارش، علیہ کی مثال ہے بارش، کہ برسانے والا بارش برسا رہا ہے، تم گراس رکھو گے بھر دیا جائے گا، جگ رکھو گے بھر دیا جائے گا، ٹب رکھو گے بھر دیا جائے گا، اور بڑا مٹکا رکھو گے بھر دیا جائے گا. اب دینے والا دینے میں کوئی کمی نہیں کر رہا، لینے والے کا اپنا اپنا ضبط ہے، کون کتنا لیتا ہے، اللہ تعالیٰ دیتا ہے، اب تمہاری محنت کے بقدر دیتا ہے، تمہاری قدر پر دیتا ہے، اور جتنا مانگو گے اتنا دیتا ہے. ارے اللہ کے لفظ میں یہ اشارہ ہے کہ وہ کون کرے گا، مدینے میں رہے گا، جو محنت کرے گا اس کا سینہ ایمان سے بھر دیا جائے گا، اس کے دل میں ایمان کا نور اتار دیا جائے گا. تو میرے بھائیو، دنیا اور آخرت میں کامیابی کی ضمانت اللہ کا دین ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام. اسی پر قیامت کے دن، قیامت کے دن نماز آئے گی، اللہ مائن صدا جرا نماز ادا کریں گے، ان نتی آگا خیر، تو بہت اچھی چیز ہے، بھلائی کر رہے ہیں. روزہ آئے گی، اللہ مائن سیام ان سو، میں روزہ ہوں، اللہ کہیں گے ان نت آگا خیر، تو بھلائی پر ہے، بہت اچھا ہے. پھر حج ہے، اللہ انا الحج، اگر میں حج ہوں، اللہ کہیں گے ان نت آگا خیر، تو بھی بھلائی پر ہے. ہر عمل آئے گا اور اپنا تعارف کرائے گا، اور اللہ تعالیٰ کہے گا بہت اچھے، بہت اچھے. سب سے آخر میں اسلام آئے، کہے گا اللہم ان اسلام وانت السلام، اے میرے رب میں اسلام ہوں اور تو سلام ہے، اللہ کا نام سلام ہے. تو اللہ تعالیٰ فرمائے کہ بے شک بے شک ان السلام وانت الاسلام، میں سلام ہوں تو اسلام ہے، الیوم بکا احکم
وفي قبعتي آج تیری بنیاد پر عطا کروں گا تیری بنیاد پر پکڑ کروں گا تیرے چھوڑنے والوں کی پکڑ ہوگی تجھ پہ چلنے والوں کے لیے رحمت کے خزانے کھولیں گے عطا کے خزانے کھولیں گے الیوم بک آخر وفی قبعتی تھی آج تیرے اوپر فیصلہ ہوگا کامیابی ناکامی کا معیار آج دنیا نہیں ہے پیسہ نہیں ہے ایک حدیث سال اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فرشتہ اعلان کرے معاشر میں یہ اعلان سنا جائے اللہ وَإِنَّكُمْ جَعَلْتُمْ نَسَبًا جَعَلْتُمْ نَسَبًا اللہ اعلان کرے اللہ وَإِنَّكُمْ جَعَلْتُمْ نَسَبًا جَعَلْتُمْ نَسَبًا اے روحو اے میرے بندو ایک عزت کا پیمانہ میں نے بنایا ایک عزت کا پیمانہ میرے مقابلے میں تم نے بنایا جعل اکرمکم اتقاکم میں تمہیں یہ معیار دیا کہ جو جتنا اللہ سے ڈرنے والا ہے وہ اتنا ہی عزت والا ہے جو جتنا اللہ کی ماننے والا ہے وہ اتنا ہی عزت والا ہے وجہ کی تبھی ہو لیکن تم نے میرے پیمانے کو توڑ دیا اور میری بات کو رد کر دیا اور تم نے میرے مقابلے میں اپنا معیار قائم کیا ان فلا ان فلا غیر من فلا ان فلا نہیں نہیں تقوا نہیں اس کا بہت بڑا کاروبار ہے وہ بڑی عزت والا ہے اس کے بعد بہت بڑی حکومت ہے وہ بڑی عزت والا ہے اس کے بعد بہت بڑی گاڑیاں ہیں وہ عزت والا ہے تم نے مختلف معیار عزت کے بنا دیے میرے معیار کو تم نے رد کر دیا ٹھکرا دیا الیوم اقع نسبکم وارفع نسبی عند المتقون آج تمہارا پیمانہ میں توڑوں گا اور اپنے پیمانے کو میں توڑوں گا آج تمہارے معیار آپ میں ملیں گے اور میرے معیار پر عزت اور ذلت کے فیصلے ہوں گے آج جو میرے معیار کو پورا اٹھے گا اس کے سر پہ عزت کا تاج ہے جو میرے معیار کو ٹھکرا کے آیا ہے اس کے گلے میں ذلت کا توق ہے اور ذلت کی ذلت کا لباس ہے عند المتقون تقوی والے کہاں ہیں تقوی والے کہاں ہیں تو بھائی یہ جو اللہ نے ہمیں اسلام دیا ہے اس سارے کا خلاصہ کرو تو دو چیز سارے اسلام کا خلاصہ دو چیز ایک اللہ کا حق ہے اور ایک اللہ کے بندوں کا حق ہے ایک ہمارے مشہور حقوق اللہ اور دوسرا حقوق العباد ایک اللہ کا حق اور ایک اللہ کے بندوں کا حق یہ دو چیزوں کا مجموعہ اسلام ہے اور میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے تشریف لے جا رہے تھے تو آپ آ کر میں اسی بات کو دہراتے ہوئے چلے گئے سارے دین کو دو جملوں میں بیان کیا الصلاه وما ملكت ایمانکم اے میری امت نام کام میں رہو یا امریکہ میں رہو یا پاکستان میں رہو ایک نماز نہ چھوڑو اور ایک غریبوں کے رہنے کا حقوق اللہ تو حقوق العباد حقوق اللہ میں نماز سب سے اعلیٰ درجے کی چیز ہے اور حقوق العباد میں غریب لوگ سب سے زیادہ قابل رحم ہیں تو اللہ کے نبی نے دو جملوں میں سارا دین تین سے بارے دس لاکھ حدیثوں کو جوڑ کے دو جملوں میں دو عملوں ایک عمل کیا ہے الصلاۃ نماز نہ چھوڑنا نماز نہ چھوڑنا وما ملکت ایمانکم اپنے نوکر ملازم ماتا غریب غلاموں پر رحم کھانا میری امت کے کمزور طبقے پر رحم کرنا اگر اللہ رزق دے دے طاقت دے دے اقتدار دے دے قوت دے دے تو فرعون نہ کرنا جھگڑ نہ کرنا سخت گیر نہ کرنا اور لوگوں کو بے عزت کرنے والے نہ کرنا بلکہ لوگوں کے ساتھ پیار محبت کا سلوک رکھنا السلام علیکم ایمانکم ساری دو چیزیں ایک اللہ سے جڑنے کا راستہ ہے وہ نماز ہے اور ایک اللہ کے بندوں سے جڑنے کا راستہ ہے وہ اچھے اخلاق ہیں اسلام شروع نماز سے ہوتا ہے اور مکمل جا کر اخلاق پہ ہوتا ہے نماز روزہ اس کی بنیاد ہے اور اچھے اخلاق اس کی چھت ہے نماز روزہ حقوق اللہ ہے اچھے اخلاق حقوق العباد ہے اسلام میں جو حسن پیدا ہوتا ہے وہ اچھے اخلاق سے پیدا ہوتا ہے عبادت سے نہیں اچھے عبادت کی مثال ہے صحت اور اگر اچھے اخلاق کی مثال ہے کہ کوئی جسم بنا لے اپنا خوبصورت بنا لے جان مار کے تو جم میں جا کر اپنے جسم کے خط و پاٹ ٹھیک کر لے پالتو چربی ہٹا دے تو اس کا جسم بڑا خوبصورت ہو جاتا ہے
تو انسان کی صحت پر ہے نماز روزہ حج زکات کے ساتھ, اور اس میں جو حسن آتا ہے خوبصورتی آتی ہے وہ اچھے اخلاق کے ساتھ آتی ہے. اسلام شروع عبادت سے ہوتا ہے, بنیاد اسلام والا فنکشن اسلام کی بنیاد پانچ چیزیں, بنیاد الگ بتاتا ہے کہ بنیاد کہاں سے شروع کرنی ہے. ایمان کے بعد نماز ہے, روزہ حج زکات. حج اور زکات مالداروں کے لیے ہے, روزہ اور نماز ساری امت کے لیے ہے. اور روزہ پر سال میں ایک مہینہ ہے, پھر بیمار کو چھٹی مل جاتی ہے بعد میں رکھ لو. نماز سارا سال ہے, پانچ وقت ہے, کوئی چھٹی نہیں. نہ سفر میں موت ہے, نہ مقام پر موت ہے. سفر میں اللہ نے ریاض فرما کر چار سے دو کر دی, دو پڑھ لو, چلتے چلتے دو پڑھ لو. ہم تمہیں آسان ہی کرتے ہیں, آگے آگے پیچھے نہ پڑھنا پڑو, سنتے نہ پڑھو, بس ہمارا حق ادا کر دو, چار سے دو پڑھ دو. چھوڑنے کی کوئی گنجائش, چھوڑنے کی ایک نماز ایسا عمل ہے جس میں چھوڑنے کی کوئی گنجائش کوئی نہیں ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ساری شریعت کو زمین پر اتارا اور نماز کو عطا کرنے کے لیے اپنے نبی کو معراج پہ بلایا اور اپنے سامنے پڑا فرمایا, اور پھر فرمایا کہ میں آپ کی امت کو 50 نمازیں دے رہا ہوں. 50 نمازیں کون پڑھ رہا؟ اور اللہ کے نبی کے کیسے اللہ کے سامنے سب چکایا ہے, کچھ بھی نہیں کہا, اللہ ٹھیک ہے 50 تھی. حالانکہ اللہ کو پتا ہے یہ نہیں پڑھ سکتے, اللہ کے نبی کو بھی پتا ہے نہیں پڑھ سکتے, لیکن رضا اور قضا, رضا اور قضا. یا اللہ یہ کیا کہتے ہیں, یا اللہ یہ کم کر دیا, نہیں نہیں, اللہ جو تو کرتا ہے حق ہے, جو کہتا ہے حق ہے, جو تو روکتا ہے حق ہے, جو تو چلاتا ہے حق ہے, بٹھاتا ہے حق ہے, اس کا دینا بھی حق, اس کا لینا بھی حق, اس کا اس کی رحمت بھی حق, اس کا عذاب بھی حق, اس کی جنت بھی حق, اس کی جہنم بھی حق, سب کچھ حق کی حق ہے. ذالکم اللہ ربکم الحق, اس کا نام بھی حق ہے, قول الحق اس کا قول بھی حق ہے, بالحق انزلنا وبالحق نزل, اس کا حکم کا اتارنا بھی حق ہے اور حکم کا اترنا بھی حق ہے. حق ہے زیادہ ٹھیک ہے 50. جب اللہ نے دیکھا کچھ بول رہے نہیں میرا نبی, تو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو خدا کے پڑھا گیا ہے, تو موسیٰ علیہ السلام کی ضرورت ہے جو اللہ کی شریعت میں ترمیم فرمائے, موسیٰ کو خود پڑھا دیا کہ میرا نبی خود 50 لے کے جا رہا ہے, تو کو میرے پاس آ کر تھوڑی کروا لے. موسیٰ علیہ السلام کو خود پڑھا گیا, آگے موسیٰ علیہ السلام پڑھ لیے چھٹے آسمان پر, یا رسول اللہ اللہ کی ملاقات میں کیسے لے کے آپ, الحمد للہ 50 نمازیں نہیں کون پڑے گا 50, یا رسول اللہ واپس جائیں تھوڑی کروائیں. مسلم اسلام واپس جائیں, وہاں سے اگر واپسی ہوئی صدرت المنتہا کا کوئی کہاں ہوئی اگر پڑی کر دے, تو اللہ تعالیٰ نے پانچ دینے کی, تو پٹھی 45 اڑا دیتا, تو اللہ نے پانچ کم کی. اچھا پانچ گھٹا دے, پانچ گھٹانے 50 دینے میں اور پانچ پانچ گھٹانے میں اشارہ تھا کہ تم دنیا میں آئے بھی اس لیے ہو کہ سجدوں میں پڑھ کے اسے یاد کرتے ہیں. بابا جی 45 پر بچوں کو کے چلے ہیں, تو لنسر موسیٰ کو پڑھا دو جی یا رسول اللہ کیا ہوا, ماشاء اللہ پانچ کم ہو گئی 45 ہیں, کرو وہ نہیں پڑھ گئے یا رسول اللہ, واپس جاؤ اور کم کراؤ. پھر گئے پانچ کم, واپسی پھر واپسی پانچ کم, پھر پانچ پھر پانچ, 50 سے 45, 45 سے 40, 40 سے 35, 35 سے 20, 30 سے 25, 25 سے 20, 20 سے 15, 15 سے 10, اور ہر دفعہ موسیٰ علیہ السلام پیچھے بھیج رہے, پیچھے بھیج رہے ہیں, تو پھر کوئی بھیجا تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا اچھا چلو پانچ, لیکن تیری امت پڑے گی پانچ اور میں لکھوں گا 50. تو جب وہ میرے منہ سے نکلا وہ لکھا جائے یہ پانچ پڑھائے میں 50 لکھوں. بلکہ ہمیں اللہ کے نبی کے طفیل کیا کچھ نہیں ملا. اللہ تعالیٰ کا ایک قانون تھا ساری امتوں کے لیے, من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا, جو ایک نیکی کرے گا 10 نیکیوں کا. سب کی آدم علیہ السلام کی امت نسل سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک یہ قانون تھا, ایک پر 10, کم از کم 10. جب یہ آیا ہمارے قرآن میں آئی اور اللہ کے نبی کے سامنے پیش ہوئی, تو ہمارے نبی نے ہاتھ پھیلایا کہ یا اللہ یہ تھوڑا ہے, میری امت کے لیے زیادہ ہے. اللہ تعالیٰ نے دوسری آیت اتاری, من
الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعف له اضعافا كثيرا. کوئی ہے جو مجھے قرضہ دے میں زیادہ کر دوں سن, تو کوئی ٹکٹ سامنے نہیں تھا, وہ بہم تھا تو کر لے کے میں بیٹھا, اللہ رب کی ذرا امت سے زیادہ تھا, زیادہ کر تھوڑا ہے میری امت کے لیے اور کر. تو قرآن نے تیسری لائٹ کری, مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء اللہ واسع علیم. کہہ میرا حبیب چلو دس سے آگے لے جاتے ہیں, ایک پہ سات سو لکھا جائے, سات سو گنا پروفٹ کون لیتا ہے, کون لیتا ہے ایک روپئے پہ سات سو پروفٹ کون کماتا ہے دنیا میں, کوئی نہیں کماتا ایک پہ سات سو. تو میں اپنے نبی کو قربان جاؤں پھر کہا یاد تھا یہ بھی تھوڑا ہے اور زیادہ تو اور زیادہ تو رب عزت محمد جی. تو اللہ نے چوتھی آیت اتار دی, چلو میرا کبھی ذرا تقسیم چھوڑتے ہیں, انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب, ہم آپ کی امت کے صبر والوں کو بے حساب دیں. بات رہے گی تو واپس ہوئے آگے موسیٰ علیہ السلام پر کھڑے تھے, جی یا رسول اللہ کیا ہوا بخشان کہ نہیں پڑھیں گے واپس جائیں, کہا مجھے شرم آتی ہے, پانچ پانچ کم ہو رہی ہیں, پانچ پانچ گھٹ رہی ہیں, اب جاؤں گا تو یہ پانچ ہی پڑھیں گے تو میری امت تو برباد ہو. اللہ سے ملاقات کیسے کرے, میں لیا تھا پانچ. تو موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ یا رسول اللہ میری امت پہ دو نمازیں فرض تھیں, انہوں نے وہ بھی کوئی نہ پڑھ لی, ایک ہاں کام والے کہاں پڑھیں گے پانچ نماز, جو ڈالر کے پیچھے ایسا بھاگے گا ان کو چلتا ہی رہے گا کہ نماز بھی کوئی شہر ہے. تو اللہ تعالیٰ نے عبادات میں اس کے نماز کو سب سے اعلیٰ درجے کی چیز بنایا اور آسمان کو بلا کے یہ سوکھا تھا فرمایا اپنی امت کو دے دے افضلات اصل تم رہی نہ آپ کے بہت دے. حضرت فرماتے ہیں جب میرا جی چاہتا ہے کہ میں اللہ سے باتیں کروں تو میں نماز پڑھوں, جب میرا جی چاہتا ہے میں اللہ سے باتیں کروں میں نماز پڑھوں, اور جب میرا جی چاہتا ہے اللہ مجھ سے بات کرے تو میں قرآن پڑھتا ہوں. اب نہ ہم قرآن پڑھتے ہیں نہ نماز پڑھتے ہیں, جو میں بھی دن آ جاتے ہیں مسجد. میرے گھر میں تو پانچ دفعہ اپنے گھر میں بلایا ہے سارے کام چھوڑ دیا. تو اسلام کی بنیاد ہے عبادات, عبادت میں نماز, اور پھر جا کر یہ جو مکمل ہوتا ہے عبادت سے نہیں ہوتا. اسلام میں جو حسن آتا ہے عبادت سے نہیں, اسلام میں جو خوبصورتی آتی ہے جو یہ پورا ہوتا ہے, جیسے گھر دماغ خوبصورت اوپر چھت نہ ڈرے تو اسے گھر نہیں کہتے. تو اسلام کی چھت اسلام جہاں جا کے مکمل ہوتا ہے خوبصورت ہوتا ہے وہ اچھے اخلاق, وہ اچھے اخلاق. اور اللہ کے نبی کا فرمان ہے اچھے اخلاق 360 صفات کا نام ہے, کوئی ایک صفت بھی کسی کے اندر آ گئی تو جنت میں چلا جائے. تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ میں سامنے بیٹھے تھے, وہ پوچھنے لگے یا رسول اللہ ان 360 میں کوئی میرے اندر بھی ہے؟ تو آپ نے فرمایا تیرے اندر ایک بھی کم نہیں, پوری کی پوری ہے, 360 ساری تیرے اندر ہوگی. اور 360 کا خلاصہ کیا اللہ کے نبی نے تین باتوں, 360 کو تین میں جمع کیا, تین کام کر لے تو ساری صفات اس کے ہاتھ میں آ جائیں گی اور اس کا اسلام خوبصورت ہو جائے گا, مکمل ہو جائے گا, اور وہ قیمت لگے گی کہ بڑے بڑے سجدوں والے, روزوں والے, تہجد والے, حج عمرے والے اس کو نہیں پکڑ سکتے. تسلمن قطع جو توڑے اس سے جوڑ, جو منہ موڑ کے گزر جائے اسے جا کے سلام کرو, سلام کرنے والے کو تو ہر کوئی سلام کر. جو جانور کی صفت ہے اس کو چارہ ڈالو تو آگے بڑھتا ہے, سوٹی لکھا تو پیچھے ہٹتا ہے. انسان کی صفت کیا بتائیے میرے نبی نے, تفصیلوں میں بتا جو تعلق توڑے اس سے تعلق جوڑو, جو منہ موڑ کے گزر جائے اس کو آگے بڑھ کے سلام کرو. فصل من قطع توڑنے والے سے جوڑو, گالی دینے والے کو دعا دو, گرانے والے کو اٹھاؤ, برائی کرنے والے کی اچھائی بیان کرو, گرانے والے کو اٹھانے کی کوشش کرو, ذلیل کرنے والے کو عزت دو. فصل من قطع وتعطی من حرم
جو مومن تمہارا حق نہ دے تم اسے اس کا حق اس کے گھر پہنچا دو, جو تمہیں تمہارا حق نہ دے تم اسے اس کا حق پہنچا دو. ہمیں ہمارے ساتھ یہ کرتا ہے ہم کم نہ کریں, وہ ایسا کرتا ہے ہم کم نہ کریں. بتا تو ہم ذرا جو زیادتی کرے معاف کر دو, جو زیادتی کرے معاف کر دو. ایک حدیث کے ساتھ جوڑو, اللہ کے نبی کا فرمان ہے لا تکونوا مما حق, دیوانے نہ بننا, دیوانے نہ بننا, مما حق دیوانے نہ بننا. صحابہ نے پوچھا نہیں کیا کہ تم یوں کہتے پھرو جو اچھا کرے گا ہم اچھا کریں گے, جو برا کرے گا ہم برا کریں گے. یہ دیوانگی ہے. تم عقل مند بنو, تم کیا کہو, تم یوں کہو جو برا کرے گا میں اچھا کروں, جو برا کرے گا میں اچھا کروں, جو برا کرے گا میں اچھا کروں. یہ عقل مند ہے یا اپنی اللہ کی بارگاہ میں انتہائی اعلیٰ انسان ہے جو یہ کہے جو برا کرے گا میں اچھا کروں, جو اچھا کرے گا میں اچھا کروں, جو برا کرے گا میں اچھا کروں. تین چیزوں کو بتایا رسول اللہ نے, بتایا توڑنے والے سے جوڑو, بتوڑنا حرام, محروم کرنے والے کو عطا کرو, بچاؤ عن من ظلم, زیادتی کرنے والے کو معاف کرو. چونکہ یہ کام بڑے مشکل سے ہر عمرہ بہت آسان, پڑھنا پڑھانا بھی بہت مشکل کام, مقابلتاً کیا اس کے مقابلے میں بہت آسان. لکھنا پڑھنا تبلیغ ذکر تلاوت تہجد حج عمرے روزہ کرنے کا مشکل کام ہے, لیکن اس کے مقابلے میں بہت آسان ہے. توڑنے والے سے جوڑنا پسینہ آ جاتا ہے, محروم کرنے والے کو دینا سینہ پڑ جاتا ہے, زیادتی کرنے والے کو معاف کرنا پہاڑ توڑنے سے زیادہ مشکل کام ہے. تو مشکل کام ہے تو اللہ کے نبی کا رنگ پڑتا. میں ایک ضمانت لے لوں, میری ایک ضمانت لے لوں, میری ایک ضمانت لے لوں. اس کو کہتے ہیں مسلم, تین چیزوں کے مجموعے کو کہتے ہیں اچھے اخلاق, حسن اخلاق, اور ان تین چیزوں کے مجموعے والے مسلمان کو کہتے ہیں اچھے اخلاق والا. مسکرانے والے کو مسکرا لینا کوئی اخلاق نہیں ہے. باجر بھی گاہکوں کو مسکرا کر ملتا ہے, اس کی پالیسی ہے, اس نے اگلے کی گیٹ صاف کرنی ہے, وہ اس کی خوشامد بھی کرتا ہے, تعریف بھی کرتا ہے, وہ اخلاق نہیں ہوگا. لیکن چونکہ مشکل کام ہے توڑنے والے سے توڑنا, زیادتی کرنے والے کو معاف کرنا, محروم کرنے والے کو عطا کرنا, تو اللہ کا نبی گارنٹر بنے کہ میں ضامن تم اپنے اخلاق اچھے کر لو, میں جنت الفردوس میں تمہیں گھر لے کر دوں, میں لے کر تم اپنے اخلاق اچھے کر. اسلام کی تکمیل کے لیے اللہ نے اچھے اخلاق کو معیار بنایا. ایک صحابی پوچھتے ہیں یا رسول اللہ اسلام کیا ہے؟ اسلام, تو آپ نے جواب دیا اتہم محترم وطیب الکلام, کھانا کھلانا, میٹھا بول بولنا. اسلام کا آخری درجہ بتایا جا رہا ہے. رسول اللہ میں ایمان, ایمان کیا ہے؟ آپ نے فرمایا الصبر والسماحة, صبر کرنا معاف کرنا, صبر کرنا. وہ پوچھتا ہے اے الاسلام افضل, یا رسول اللہ سب سے اعلیٰ درجے کا اسلام کیا ہے؟ آپ نے فرمایا من سلم المسلمون من لسانه ويده, جو ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائے وہ سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان. آج میں کی بات نہیں کروں, علم ذکر کی بات نہیں کروں, تحریر اور تقریر کی بات نہیں کرتا ہے, کہ کسی کو تکلیف نہ پہنچائے سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان. انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ ایو ایمان افضل, سب سے اعلیٰ درجے کا ایمان کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا حسن الاخلاق, سب سے اعلیٰ درجے کا ایمان وہ اچھے اخلاق ہے. اور اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی پر قرآن میں دو چیزوں کا احسان جتلایا ہے. اور بھی ہو سکتا ہے جو مجھے یاد, میں اپنی یادداشت کے لحاظ سے کہہ رہا ہوں,
جو تو آفیسر یقین نہیں ہے کہ جتنا میرے سامنے قرآن ہے اس کے مطابق کہہ رہا ہوں ممکن ہے اور بالکل لیکن مجھے یاد پڑتا ہے کہ اللہ نے دو چیزوں کا احسان اپنے نبی کے لیے دلایا ہے، ایک نبوت کا اور ایک اچھے اخلاق مکان فضل اللہ علیہ کا کبیرہ، میرا محبوب میں نے آپ کو نبوت عطا فرمائی میرا بہت بڑا آپ کا احسان اور فضل ہے، پھر دوسرا فرمایا میرے احسان ہے کہ میں نے آپ کو انتہائی نرم مزاج بنایا اور اچھے اخلاق کو ادا کیا۔ تو اس وقت پوری امت میں نماز روزہ حج زکات ذکر تلاوت تحریر تقریر تصنیف تعلیم درس قرآن درس حدیث تراویاں سب موجود ہے، کسی نہ کسی درجے میں موجود ہے، اور امت کا مجموعی طور پر بہت بڑا طبقہ یہ کام کر رہا ہے، لیکن ایک چیز پوری امت سے ختم ہو چکی ہے، وہ میرے نبی والے اخلاق ہیں، وہ میرے نبی والا سلوک ہے، وہ میرے نبی والی گرمی ہے۔ ایک کروڑ مسلمان اکٹھے کروں ایک اخلاق والا نظر نہیں آتا، 10 کروڑ اکٹھے کروں اس میں چلیں ایک آدمی نہیں نکال سکتا جس کے بارے میں میں کہہ سکوں کہ یہ میرے نبی کے اخلاق والا ہے، جو توڑنے والے سے جوڑتا ہے اور محروم کرنے والے کو دیتا ہے اور زیادتی کرنے والے کو معاف کرتا ہے۔ 10 کروڑ میں ایک نظر نہیں آتا، 10 کروڑ میں کروڑ سے اوپر نماز نکل آئیں گے، روزے والے نکل آئیں گے، حج کرنے والے نکل آئیں گے، عمرے کرنے والے نکل آئیں گے، لاکھوں علماء نکل آئیں گے، محدثین نکل آئیں گے، مفسرین نکل آئیں گے، لیکن دل گزر کرنے والا شاید ایک بھی نہیں ہے جس پر جا کر ایمان مکمل ہوتا ہے، جس پر جا کر انسانیت کی تکمیل ہوتی ہے، جس پر جا کر انسان خوشبودار پھول بنتا ہے کہ وہ اوروں کے لیے راحت بنتا ہے اور اپنوں کے لیے اپنی ذات کے لیے راحت بنتا ہے۔ اچھے اخلاق وہ صفت ہے جو انسان کا ہر عیب چھپا دیتی ہیں اور برے اخلاق وہ صفت ہے جو انسان کی ہر خوبی کو چھپا دیتی ہے۔ برے اخلاق تو بہ گیا ہر خوبی چھپ جاتی ہے، اچھے اخلاق وہ صفت ہے کہ ہر عیب چھپ جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نبی نے لمبی نمازیں پڑھیں تو اللہ نے روک دیا، کچھ بھی نہیں تھا گھر میں، ایک کرتا پہنا ہوا تھا، ایک انصاری نے مانگا اتار کے دے دیا، ننگے بیٹھوں میں علی احمد ہے، نماز کا وقت آ گیا، کرتا کوئی نہیں ہے، تو ایک انصاری عورت سے چادر منگوائی، تھوڑی دیر کے لیے چادر منگوائی، وہ لپیٹ کر جا کے نماز پڑھائی، تو اللہ تعالیٰ نے اس پر بھی کہا لا تقصدھا کل الوقت فتقعد ملوما محسورا، میرا نبی خرچ کر بس ایسے خرچ نہ کر کہ خود ہی کو پھر بعد میں ضرورت مند ہو کے بیٹھ جائے، ایسے خرچ نہ کر۔ تو یہ بڑے بڑے کام ہیں، اللہ نے تینوں کاموں کا نہیں درمیانہ آخر درمیانہ تو لے کر پر ایسی نہ کر کے پھر اپنا جان چلی جائے، اور نمازیں پڑھ کر ایسی نہ پڑھ کر تیرے قدموں میں سے تیرے پیروں سے خون نکلنا شروع ہو جائے، خرچ کر پر ایسے نہ خرچ کر کہ بعد میں خود تو تنگدست ہو کے بیٹھ جائے۔ یہ دین کے بڑے بڑے کام ہیں، اللہ نے کہا درمیانی چال چلو، لیکن جب میرے نبی نے عالی اخلاق دکھا ہے، عالی اخلاق دکھا ہے، تو میرے رب نے بجائے نصیحت کرنے کے بدلا ہوتا رہا تھا کہ کوئی گھوڑا بھی ہو جاتا، اس کی بجائے میرے رب نے شاباش کو قسم اٹھائی، نون بل قلم وما یسطرون بڑا انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجرا غیر ممنون وانک لعلا خلق عظیم، مجھے قسم ہے قرآن اور مجھے قسم ہے قلم اور اس کی تحریر کی، میں دو آیتوں کا ترجمہ چھوڑ کے کہہ رہا ہوں ابھی کا، اے میرے حبیب شاباش تیرے اخلاق بڑے عالی، تعریف فرمائے۔ اچھا کیوں نہیں کہا انک لذو خلق عظیم، ذو خلق اور عادات خلق میں زمین آسمان کا فرق، ذو کا مطلب اتنا تھا کہ آپ اخلاق والے ہیں، تو انک لعادات خلق کا مطلب یہ ہے کہ انسانی تصور میں جتنے اخلاق آ سکتے ہیں، 360 میں نے کہا ہے وہ 3 کروڑ
سو لاکھ ہوں، تین ارب سو کروڑ ہوں، وہ 300,000 ہوں، وہ 36,000 ہوں، انسانی تصور تخیل میں جتنے اخلاق آ سکتے ہیں اے میرے حبیب، وہ سب آپ کے تابع اور غلام ہو چکے ہیں۔ سارے انسانی اخلاق آپ کے لیے سواری ہیں، آپ ان پہ سوار ہیں۔ میں آپ کو شاباش کہ آپ کے اخلاق بڑے اچھا ہیں۔ تو میرے بھائیو، اسلام کی تقریر وہ اچھے اخلاق کے ساتھ ہے۔ یہ سودا بازار سے جو سودا بازار میں نہیں ہوتا اس کی قیمت اپنے آپ بڑھ جاتی ہے، نہیں بڑھ جاتی، سپلائی کم ہو ڈیمانڈ زیادہ ہو تو قیمت بڑھ جائے گی۔ تو اچھے اخلاق کی اتنی ڈیمانڈ ہے کہ کیا مطلب ختم نہیں ہو سکتی، تو سپلائی ہے ہی کوئی نہیں، جس کے پاس ہوں تو اس کی قیمت بڑی لگ جائے گی۔ تو اپنے اخلاق اچھے کرو، اس کو سیکھو، اخلاق کی سیکھنے کی چیز، تو جس کو یہ دولت نصیب ہو گئی اسے کوئی پکڑ نہیں سکتا، سوائے اس کے جس کے اخلاق اس سے بھی اچھے ہو چکے۔ درگزر کرنا سیکھو، معاف کرنا سیکھو، محبت کرنا سیکھو، نفرتوں سے بچو، بغض سے بچو، حسد سے بچو، حیبت سے بچو، تو اللہ تعالیٰ ایسا قبول فرمائے گا جب خوشبو کی طرح محکوم گے اور ہدایت کا ذریعہ بنو گے اللہ تعالیٰ۔